बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान करीम सूरह निसा आयत नंबर 6 में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, वब्तलुल यतामा हत्ता इज़ा बलगुन निकाह फ़इन आनस्तुम मिनहुम रुश्दन फ़दफ़उ इलैहिम अमवालहुम। इस आयत का खुलासा ये है कि जो लोग यतीम हैं, जब तक कि वो अपने बुलूग तक के ना पहुँच जाएं, तब तक कि उनको उनकी अपनी प्रॉपर्टी मत दो। यानी जो लोग यतीम हैं और वो अभी बच्चे हैं तो उनको उनका माल मत दो, उनको उनके पैसों को मत दो, क्योंकि वो अभी नहीं समझ पाएंगे इन पैसों को कहाँ पे खर्च करना है। तो सवाल ये उठता है कि अगर एक बच्चा अपने माल और अपनी प्रॉपर्टी की बनिस्बत कोई फ़ैसला नहीं कर सकता है और अल्लाह ताला मना कर रहा है कि उसको उसकी प्रॉपर्टी ना दो, तो कैसे हो सकता है कि 5 साल की उम्र में एक फ़र्द को, एक बच्चे को उसके हाथ में इमामत का मनसब दे दिया जाए कि जो सिर्फ अपनी प्रॉपर्टी नहीं बल्कि पूरी उम्मत की लीडरशिप है। कुछ इस तरीके से सवाल पेश किया जाता है कि इमाम अस्करी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शहादत सन 260 हिजरी में हुई और इमाम ज़माना इमाम महदी अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ की विलादत सन 255 हिजरी में हुई। यानी सिर्फ 5 साल की उम्र में इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ ने इमामत के मनसब को अपने हाथ में लिया। बहुत सारे लोग इस मसले पर तशकीक ज़ाहिर करते हैं कि कैसे हो सकता है कि 5 साल की उम्र में कोई फ़र्द इमाम बन जाए, न सिर्फ कि अपनी मिल्कियत, अपनी प्रॉपर्टी का ज़िम्मेदार बन जाए बल्कि दूसरों की बनिस्बत भी फ़ैसला करे। और इसीलिए लोग आकर इमाम की इस इमामत पर एतराज़ करते हैं। लेकिन मसला यहाँ पर है कि वो इमामत के मनसब को और मनासिब इलाही को सही तरीके से समझ नहीं सके हैं, इसीलिए वो इस एतराज़ को पेश करते हैं। आइए आज इस क्लिप में आपके सामने इस एतराज़ के कुछ जवाबात को पेश करते हैं। सबसे पहले मरहले में चलते हैं जलालुद्दीन स्यूती की किताब तक के, कि जहाँ पर वो अपनी तफसीर में इसी आयत की बनिस्बत इस बात को बयान करते हैं कि यहाँ पर ताबीर आई है कि फ़इन आनस्तुम मिनहुम रुश्दन, यानी जब इन बच्चों की बनिस्बत सिर्फ बालिग हो जाना मेयार नहीं है, बल्कि जब रुश्द को महसूस करो, यानी किसको, यानी समझदारी को, यानी सही और गलत के फ़ैसले को महसूस करो, उस वक्त उनकी प्रॉपर्टी को उनको वापस कर दो। इससे बात ये समझ में आती है कि जो चीज़ हमारे लिए क्राइटेरिया है, जो चीज़ हमारे लिए मेयार है, वो बुलूग नहीं बल्कि रुश्द है। तो इससे ही समझ में आता है कि अगर किसी बच्चे की रुश्द उसके बुलूग के मरहले से पहले अंजाम पजीर हो जाए और उसके अंदर समझ आ जाए, वो सही गलत का फ़ैसला कर सकता हो, तो उसकी बनिस्बत हम ये प्रॉपर्टी जो उसकी है, जो उसके अमवाल हैं, उसको वापस दे सकते हैं। ये तो बात थी आम बच्चों की बनिस्बत। अब चलते हैं इस बात पर कि जिस बारे में हम बात कर रहे हैं वो मनसब इलाही है। जो लोग कुरान नहीं पढ़ते हैं, कुरान के ऊपर गौर व फिक्र नहीं करते हैं, उनके अंदर ये मसला पेश आ सकता है कि वो आकर किसी छोटे बच्चे की बनिस्बत मनसब इलाही के लिए तशकीक ज़ाहिर करें, तरदीद ज़ाहिर करें। लेकिन जो लोग कुरान पढ़ने का दावा करते हैं, मुझे ताज्जुब होता है वो कैसे आकर इस मसले पर कोई शक या तरदीद ज़ाहिर करते हैं, क्योंकि ये कैफियत के बुलूग के मरहले से पहले बचपन में एक इलाही मनसब किसी को दिया जाए, ये कोई नई बात नहीं है, स्पेशली कुरान के लिए कोई नई बात नहीं है। मैं आपके सामने कुछ नमूनों को पेश करता हूँ, लेकिन कुरान के नमूनों को और एग्जाम्पल्स को पेश करने से पहले मैं आपके सामने तारीख़ में से, कि जो हमारी कॉन्टेम्प्रेरी तारीख़ है, इसमें से भी कुछ आपके सामने एग्जाम्पल्स पेश करता हूँ कि जहाँ पर कोई दीनी फ़र्द नहीं बल्कि दीन से हट कर जो दुनियावी उमूर में लोग मसरूफ़ हैं, उनके अंदर भी कुछ ऐसे अफराद मौजूद हैं कि जो अपने 3 साल, 5 साल, 6, 7 साल, 10 साल की उम्र में एक जीनियस के तौर पर सामने निकल कर आए हैं और उन्होंने इस दुनिया में बहुत सारे कारनामे अंजाम दिए हैं। इस फहरिस्त में सबसे पहला नाम है आकृति प्रन जायसवाल का, कि जो 7 साल की उम्र में सर्जन बन गए थे और जब इनका IQ टेस्ट लिया गया तो IQ टेस्ट में 146 इन्होंने स्कोर किया। कि 7 साल की उम्र में अगर कोई जीनियस बन सकता है इस लेवल पे कि वो सर्जन बन सके, यानी ये कि आप अपनी मौत व हयात को उसके हाथ में दे सकें, तो इसका मतलब ये है कि ज़रूरी नहीं है कि बुलूग के लेवल पर, प्यूबर्टी लेवल तक के पहुँचने के बाद ही कोई रुश्द हासिल करे। अगला नाम है जैकोब बर्नेट का, कि जब उनका IQ टेस्ट लिया गया तो वो बचपन में 170 IQ स्कोर कर चुके थे। अगला नाम है अरफा अब्दुल करीम, के जो पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखती हैं, कि जिन्होंने 9 साल की उम्र में वो रुतबा हासिल किया कि जहाँ पर वो साइंटिस्ट भी बन गईं और सॉफ्टवेयर इंजीनियर भी बन गईं। अगला नाम है कॉलिन कार्लसन का, कि जो 11 साल की उम्र में
اسٹینفورڈ یونیورسٹی سے گریجویٹ ہو گئے تھے۔ اگلا نام ہے کم اونگ یونگ کا، کہ جو ساؤتھ کوریا سے تعلق رکھتے ہیں، کہ جنہوں نے 3 سال کی عمر میں یونیورسٹی میں فزکس کے کلاسز لینا شروع کر دیے تھے، اور جب وہ 8 سال کی عمر تک کے پہنچے تو ناسا نے انہیں انوائٹ کیا تھا ایز اے اسٹوڈنٹ کہ وہ وہاں پر اپنی اسٹڈیز کو فردر آگے بڑھا سکیں۔ یہ سارے نام اور اسی طریقے سے نہ جانے کتنے ایسے نام ہیں کہ جن کو ہم کہہ سکتے ہیں جنہوں نے اپنی چائلڈہڈ میں، جنہوں نے اپنی ٹین ایج میں اس طریقے سے کارنامے ظاہر کیے جسے سمجھ میں آ گیا کہ ضروری نہیں ہے کہ ہر فرد اس لیول تک کے، اس 14-15 سال تک کے، فار ایگزامپل لڑکوں کے لیے، یا 9-10 سال تک کے لڑکیوں کے لیے، وہ پیوبرٹی لیول تک کے پہنچیں اور اس کے بعد ہی ان کو کوئی ذمہ داری سپورٹ کی جا سکے۔ یہ بات چل رہی تھی ان لوگوں کے بارے میں کہ جو دنیاوی اعتبار سے بہت جینیس تھے، یا دنیاوی اعتبار سے ان کی آئی کیو بہت ہائیسٹ تھی، لیکن جب ہم بات کرتے ہیں دینی مسئلے کی، جب ہم بات کرتے ہیں الہی منصب کی، تو یہ تمام چیزیں اپنی جگہ پر ہوتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ جس کو اپنا منصب عطا کرنا چاہتا ہے تو اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے اس کو علم بھی عطا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ قدرت بھی عطا کرتا ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ علم عطا کرتا ہے تو پھر اس کے سامنے عمر کسی بھی طریقے سے کوئی ممانعت یا کسی بھی طریقے کی کوئی رکاوٹ ایجاد نہیں کر سکتی ہے۔ اب وہ ہر چیز کے فیصلے کو بہترین طریقے سے انجام دے سکتا ہے، ہر چیز، ہر مسئلے کے اوپر اپنے اس علم کو سامنے رکھ سکتا ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے اس کو عطا کیا ہے۔ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن کریم میں جب اللہ تعالیٰ منصب الہی کو دینے کی بات کرتا ہے تو وہاں پر سن کو کوئی رکاوٹ کے طور پر پیش نہیں کرتا، بلکہ اگر کوئی بچہ بھی ہے تو اس کے مسئلے میں بھی اللہ تعالیٰ صراحتاً اس بات کو بیان کرتا ہے کہ وَآتَيْنَاهُ الْحُكْمَ صَبِيًّا، جناب یحییٰ کو 12 سال کی عمر میں نبوت مل جاتی ہے، اور اس میں کوئی اعتراض نہیں ہو سکتا ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ منصب الہی ان تک کے پہنچ جائے۔ یا مثال کے طور پہ جناب عیسیٰ کی مثال لے لیجئے کہ جنہوں نے گہوارے میں اس بات کا اعلان کیا کہ انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، کہ میں اللہ تعالیٰ کا بندہ ہوں، اللہ تعالیٰ نے مجھے کتاب عطا کی ہے اور میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے بنایا ہوا نبی ہوں۔ اسی لیے متعدد روایات میں دیکھتے ہیں کہ منصب الہی کی بنسبت اس بات کو علی الاعلان ائمہ طاہرین علیہ السلام نے بیان کیا ہے کہ منصب امامت بچپن میں بھی مل سکتا ہے۔ یزید کناسی نامی ایک راوی امام صادق علیہ السلام سے آ کر پوچھتے ہیں کہ کیا جناب عیسیٰ کو واقعاً گہوارے میں نبوت مل چکی تھی؟ تو امام صادق علیہ السلام اس بات کا جواب دیتے ہیں کہ ہاں، جس وقت جناب عیسیٰ نے اس بات کا اعلان کیا کہ میں اللہ تعالیٰ کا بندہ ہوں اور اللہ تعالیٰ نے مجھے کتاب عطا کی ہے اور میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے بنایا ہوا نبی ہوں، تو وہ اس وقت نبی تھے، اور جتنے لوگوں نے ان کی اس بات کو سنا ان سب کے لیے وہ حجت اللہ کی حیثیت رکھتے تھے۔ لیکن اس مرحلے کے بعد جناب عیسیٰ نے ایک خاموشی اختیار کی اور 2 سال تک کے انہوں نے کوئی تکلم نہیں کیا، کسی بھی طریقے کی گفتگو نہیں کی۔ اس مدت میں جناب عیسیٰ نہیں بلکہ جناب زکریہ اللہ تعالیٰ کی حجت تھے، اور اس کے بعد جناب زکریہ کے اس دنیا سے جانے کے بعد 7 سال تک کے جناب یحییٰ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نبی بنے۔ لیکن جب جناب عیسیٰ 7 سال پر پہنچے تو اللہ تعالیٰ نے جناب عیسیٰ کو تمام لوگوں پر حجت الہی بنا دیا، حتیٰ خود جناب یحییٰ پر جناب عیسیٰ حجت الہی بن گئے۔ ان تمام تر باتوں سے یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ قرآن کی آیتیں ہمیں بتا رہی ہیں اور اہل بیت علیہ السلام کی روایتیں ہمیں بتا رہی ہیں کہ جب منصب الہی آتا ہے تو وہاں پر انسان کا سن، انسان کی عمر کوئی حیثیت نہیں رکھتی ہے۔ جب اللہ تعالیٰ چاہے تو ایک گہوارے میں موجود بچے کو بھی نبی بنا سکتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نہ چاہے تو کوئی کتنا بھی زحمتیں کر لے، کوئی کتنی بھی مشقتیں اٹھا لے، اگر وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بنایا ہوا نبی، امام، خلیفہ نہ ہو تو وہ لوگوں کی رائے کو بٹور سکتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے تائید کو حاصل نہیں کر سکتا۔ لہٰذا یہ بات واضح ہو گئی کہ اگر اللہ تعالیٰ کسی کو امام بنا رہا ہے تو 5 سال کی عمر میں کیا گہوارے میں بھی وہ امام بن سکتا ہے۔ امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف تو 5 سال کی عمر میں امامت تک کے پہنچے ہیں۔ اگر امام عسکری علیہ السلام یہ بھی اعلان کر دیتے کہ گہوارے میں موجود یہ بچہ میرے بعد آنے والا امام ہے، تب بھی ہم بآسانی اس بات کو قبول کر سکتے تھے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ایک ایگزامپل، ایک پریسیڈنٹ ہمارے سامنے پہلے قرآن کے اندر بیان کر دیا ہے۔
امید ہے ان تمام تر گفتگوؤں سے اس بات کو واضح کر دیا ہوگا کہ امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرج و شریف کی امامت کی بنسبت عمر یا سن کی بنسبت کوئی شبہ نہیں ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔